बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमने पिछली वीडियो में बयान किया था कि जो हजरात खुदा की ज़ात का इनकार करते हैं वो असल में अपनी जहालत और बेबसीरती की वजह से ये फ़िल अंजाम देते हैं। अगर साहिब अक्ल अपनी अक्ल के ज़रिए से गौर व फिक्र करे तो इस दुनिया की छोटी से छोटी चीज़ में भी खुदा की ज़ात पर दलील मिल जाएगी, लेकिन ये हजरात गौर व फिक्र नहीं करते हैं। जैसा कि हमने पिछली वीडियो में वादा किया था कि हम इस पूरी कायनात की कुछ चीज़ों पर गौर व फिक्र करेंगे और उसकी हिकमत के बारे में जानेंगे। खुदा ताला ने उनको किस तरह से खल्क किया है, कितनी हिकमत के साथ खल्क किया है। और हमने कहा था कि हम इंसान के बारे में बात करेंगे, फिर हैवान, फिर उसके बाद इंसान और हैवान के अलावा बाकी चीज़ों के बारे में बयान करेंगे। आज की वीडियो में हम इंसानों के बारे में बयान करेंगे कि खुदा ताला ने इंसानों को कितनी हिकमत के साथ खल्क किया है। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने मुफद्दल से इब्तदाई मरहले से बयान करना शुरू किया कि इंसान को खुदा ने कितनी हिकमत के साथ खल्क किया है। माँ के पेट में खुदा किस तरह से खल्क करता है। चूँकि इमाम का कलाम बड़ा तवील है, हम पूरे कलाम को तो आपकी खिदमत में पेश नहीं कर सकते, लेकिन हम ख़ास में भी अखस कलाम को आपकी खिदमत में पेश करेंगे। जो हजरात तफसीलन कलाम की ख्वाहिश रखते हैं वो किताब तौहीद मुफद्दल की तरफ रुजू कर सकते हैं। इमाम ने जब माँ के पेट में जो बच्चे की खिलकत होती है उसको बयान कर दिया, फिर उसके बाद जो बच्चे का दुनिया में आने के बाद सबसे पहला काम होता है वो है रोना। सवाल यह है कि बच्चा रोता क्यों है? ऐसा भी तो मुमकिन था कि वो बच्चा खामोश होकर आए, ऐसा भी मुमकिन था कि वो मुस्कुरा के आए। बच्चा रोता क्यों है? क्यों दुनिया में आके वॉइस पॉल्यूशन बढ़ाता है? खामोश होकर आता। लेकिन हम जब इस पर गौर व फिक्र करेंगे तो हमें मालूम होगा बच्चे के लिए रोना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। असल में होता यह है कि जो बच्चा अभी तक माँ के पेट में था और माँ के पेट में माँ के फेफड़ों के ज़रिए से वो सांस ले रहा था, अब जब वो दुनिया में आ गए तो उसको ज़रूरत है फेफड़ों की जिसके ज़रिए से वो सांस ले सके। जब वो दुनिया में आता है और दुनिया में आने के बाद चीख मार के रोता है तो उसके फेफड़े खुल जाते हैं और जिसके ज़रिए से सांस लेने लगता है। आपने गौर किया रोने में भी कितनी हिकमत है? मैं अगर एक जुमला कहूं तो ये होगा कि बच्चे का रोना इतना ज्यादा जरूरी है कि अगर बच्चा दुनिया में आके ना रोए तो फिर उसके वालिदैन रोते हैं। बहरहाल ये एक जुमला था। रोने के लिए डॉक्टर का भी ये भी मानना है कि जो आंसू निकलते हैं वो आंसू बैक्टीरियाज को मार देते हैं, जो जरासीम होते हैं उसको खत्म कर देते हैं। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम जनाब मुफद्दल से फरमाया कि मुफद्दल देखो, बच्चे का रोना बहुत ज्यादा मुफीद है। असल में बच्चे के दिमाग में एक रुतूबत होती है जिसका निकलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, जो आंसू के जरिए से निकल जाती है। अगर बच्चे के दिमाग से वो रुतूबत ना निकले तो बच्चे को बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़े, बड़ी बीमारियों का सामना करना पड़े। मसलन आंखों की बीनाई का ख़त्म हो जाना, समाअत की क़ुव्वत का कम हो जाना, ऐसी बीमारियों का सामना करना पड़ेगा। बच्चे के बदन में और एक और रुतूबत होती है जो बच्चे के मुंह के ज़रिए निकलती है, जिसे हम राल बोलते हैं। ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है कि वो बदन से निकले, इसलिए कि अगर ये रुतूबत भी बदन से न निकले तो फिर बच्चों को लकवा या फालिज जैसी बीमारियों का सामना करना पड़ेगा। और ये ऐसी बीमारी है कि अगर एक मरतबा आ जाए तो पूरी ज़िंदगी बच्चा मोहताज हो जाएगा। जैसा कि आप देखते भी हैं कि जो लोग पागल टाइप के होते हैं, जो बेचारे कम अक्ल रखते हैं, तो उनके मुँह से गाल टपकती रहती है। पागलपन की एक वजह यह भी है कि उनके बदन में रुतूबत रह जाती है, इसकी वजह से ये असर होता है। तो रोना बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है। फिर उसके बाद एक सवाल ये आता है कि हम बाकी जानवरों को देखते हैं, जो चीज़ जानवरों से ख़ास होती है तो उनके बच्चे वो चीज़ लेकर पैदा होते हैं। जैसे मछली के बच्चे पैदा होते ही तैरने लगते हैं, बत्तख के बच्चे पैदा होते ही तैरने लगते हैं, जानवरों के बच्चे पैदा होते ही खड़े हो जाते हैं, चलने लगते हैं। लेकिन जो चीज़ इंसान से खासियत रखती है यानी अक्ल, तो इंसान के बच्चे तो अक्ल लेकर पैदा नहीं होते। इंसान का बच्चा अक्ल के साथ क्यों नहीं पैदा होता, बाशऊर क्यों नहीं पैदा होता? हमारा सवाल ये है। ये सवाल जनाब मुफद्दल से इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुफद्दल, क्या तुमने कभी गौर किया है कि इंसान का बच्चा अक्ल के साथ क्यों नहीं पैदा होता? तो मुफद्दल फरमाते हैं, मौला मैंने तो कभी गौर नहीं किया, आप ही बता दीजिए। तो इमाम फरमाते हैं, इमाम का जो पूरा कलाम है उसको हम 4 पॉइंट में बयान करेंगे। पहला पॉइंट, इमाम ने फरमाया, देखो मुफद्दल, अगर इंसान का बच्चा अक्ल के साथ पैदा होता तो वो पैदा होते ही मदहोश हो जाता, इसलिए कि वो ऐसी चीज़ों को सुनता, ऐसी चीज़ों को देखता जो उसने कभी आज तक न सुनी थी न कभी देखी थी। वो बड़े बड़े दरख्तों को देखता, इंसानों को देखता, जानवरों को देखता, खिड़कियों को देखता, दरवाज़ों को देखता, घरों को देखता, एक नई नई आवाज़ों को सुनता।
ایسی چیزوں کو دیکھتا جو ابھی تک اس نے نہیں دیکھی تھی، تو ممکن تھا کہ وہ تمام چیزیں دیکھ کر وہ پیدا ہوتے ہی خوف سے مر جاتا، اس لیے کہ وہ ایسی چیزیں نہ اب کبھی اس نے سنی ہے نہ کبھی اس نے دیکھی ہے، تو اس کو خوف ہوتا اور مر جاتا۔ تو عقل کے ساتھ اگر پیدا ہوتا انسان کا بچہ تو پہلی خرابی یہ پیش آتی۔ دوسرا پوائنٹ جو امام فرماتے ہیں کہ اگر انسان کا بچہ عقل کے ساتھ پیدا ہوتا تو جس طرح سے وہ پیدا ہوتا ہے، جس طرح سے اس کو نہلایا جاتا ہے، جس طرح سے اس کو زبردستی دوائی پلائی جاتی ہے، جس طرح سے اس کو گود میں لیا جاتا ہے، پیار کیا جاتا ہے، اس کو رفع حاجت کے بعد دھلایا جاتا ہے، یہ تمام چیزیں دیکھ کر وہ پریشان ہو جاتا، اس لیے کہ وہ اس وقت تو عقل رکھتا ہے، ساری چیزیں وہ دیکھ رہا ہے، سمجھ رہا ہے، لیکن اس وقت اس کا جسم اس قابل نہیں ہے کہ وہ کچھ کر سکے۔ اب وہ جب اس قابل نہیں ہے تو وہ تمام چیزوں کو سمجھ رہا ہے، لیکن وہ اپنے آپ کو کوس بھی رہا ہوتا کہ میں یہ تمام چیزیں نہیں کر پا رہا ہوں، وہ چلاتا مجھے کیوں زبردستی نہلایا جا رہا ہے، کیوں مجھے جھلایا جا رہا ہے، یہ تمام چیزیں وہ دیکھ کر پریشان ہو جاتا اور نفسیاتی طور پر بڑا ٹارچر ہو جاتا اور وہ نفسیاتی مریض ہو جاتا، اور اس چیز کو جو نفسیاتی ڈاکٹر ہے وہ اچھی طرح سے سمجھیں گے۔ پھر امام نے تیسرا پوائنٹ بیان کیا، اگر انسان کا بچہ عقل کے ساتھ پیدا ہوتا تو اس کے اندر معصومیت نہ رہتی، اور اگر معصومیت نہ رہتی تو اس کی طرف دل اٹریکٹ نہیں ہوتا، اس لیے کہ بچوں کی جو معصومیت ہوتی ہے، بچوں کی جو مسکراہٹ ہوتی ہے، اس کے ذریعے سے دل میلان کرتا ہے، دل میلان پاتا ہے، ماں باپ اس سے محبت کرتے ہیں، محبت کرنے والے رشتہ دار اس سے محبت کرتے ہیں، اس کو گود میں لیا جاتا ہے، کھلایا جاتا ہے، یہ تمام چیزیں کیوں؟ وہ معصوم ہے، بڑے انسان کو تو اس طرح سے نہیں کیا جاتا، لیکن وہ بچہ ہے، بچے کے اندر وہ معصومیت ہے، بچے کی مسکراہٹ میں ایک عجیب ہی اٹریکشن ہے، یہ تمام چیزیں دیکھ کر بچوں سے محبت ہوتی ہے۔ بس اگر وہ عقل کے ساتھ پیدا ہوتا تو اس کے اندر یہ تمام چیزیں نہ ہوتی اور نہ اس سے کوئی پیار کر رہا ہوتا، اور اس کے والدین بھی اس کی تربیت کرتے کرتے اکتا جاتے، یہ تمام چیزیں دیکھ کر وہ پریشان ہو جاتا۔ چوتھا پوائنٹ امام بیان فرماتے ہیں کہ اگر انسان کا بچہ عقل کے ساتھ پیدا ہوتا تو وہ بچپنے میں یہ تمام چیزیں دیکھتا جو اس کے مطابق نہیں تھی، جو اس کے خواہش کے مطابق نہیں تھی، وہ اپنے ماں باپ سے چڑ جاتا، وہ اکتا جاتا، وہ پریشان ہو جاتا، اس لیے کہ وہ جو زندگی ہے وہ اس کے مطابق نہیں تھی۔ تو جب وہ بڑا ہوتا تو وہ ماں باپ سے الگ ہو جاتا اور معاشرے میں کہیں جا کر گم ہو جاتا، اس کے بعد وہ نہ اپنے ماں باپ کو پہچانتا، نہ بھائی کو، نہ بہن کو، نہ حلال رشتوں کی پہچان کرتا، نہ حرام رشتوں کی۔ یعنی فقط ایک چیز اگر الگ ہو جائے تو معاشرے میں اتنی خرابی پیدا ہو جائے، اور لوگ یہ کہتے ہیں کہ پوری دنیا خود بخود پیدا ہو گئی ہے، پوری دنیا خود بخود چل رہی ہے۔ اب ان کی عقلوں پہ کون سورہ فاتحہ پڑھے، ان کو کون سمجھائے کہ یہ ایک چیز فقط اگر الگ ہو جائے، انسان کا جو بچہ ہے وہ عقل لے کر پیدا ہو جائے تو کتنی بڑی خرابی آ سکتی ہے۔ تو آپ غور کر سکتے ہیں کہ یہ پورا سسٹم ہے، ایک پورے ترتیب کے ساتھ چل رہا ہے۔ پھر اس کے بعد آگے بڑھیے، جب بچہ تھوڑا سا بڑھتا ہے تو وہ شیر خارگی کی مدت سے آگے بڑھتا ہے تو اس کو غذا کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ وہ اپنے جسم کو قوی کر سکے، مضبوط کر سکے، اور اپنے جسم کو مضبوط اور قوت اور قوی بنانے کے لیے اس کو ضرورت ہوتی ہے گوشت، پھل، سبزیاں، اناج، روٹی، یہ تمام چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ وہ ان تمام چیزوں کو کھانے کے بعد اپنے جسم کو مضبوط بنا سکے، اور ان تمام چیزوں کو کھانے کے لیے اس کو ضرورت ہے دانتوں کی تاکہ وہ چبا سکے، اپنے مسوڑوں کے ذریعے تو وہ یہ تمام چیزیں نہیں کھا سکتا۔ تو جب وہ تھوڑا بڑا ہوتا ہے تو اس کے دانت نکلنے شروع ہو جاتے ہیں۔ ہمارا سوال یہ ہے کہ اگر یہ ساری چیزیں نیچر نے بنائی ہے، مادے نے بنائی ہے، تو نیچر کو کس نے بتایا تھا کہ اس سال میں بچے کو ضرورت ہوگی غذا کی تو اس وقت اس کے دانت نکلنے چاہیے؟ وہ پیدا ہوتے ہی دانت کیوں نہیں لے کے آتا؟ اگر وہ پیدا ہوتے ہی دانت لے کر آتا تو نہ تو اس کی ضرورت کے مطابق ہوتا، نہ اس کے لیے مناسب ہوتا۔ تو ایک خاص مدت میں دانت کا نکلنا، اس کی ضرورت کا پورا ہو جانا، یہ سارا خود بخود نہیں ہوا، یہ نظام کے ساتھ چل رہا ہے، پورا ترتیب کے ساتھ ہو رہا ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ذات ہے جو اس پوری کائنات کو ترتیب کے ساتھ چلا رہی ہے۔ پھر امام نے اس کے بعد بالوں کے بارے میں فرمایا، بال کتنے بہترین طریقے سے اللہ نے انسان کو دیے ہیں، اور بالوں کی مختلف شکلیں ہیں، مختلف شیپ ہے۔ انسان کے سر کے جو بال ہیں وہ لمبے اور نرم ہیں،
پلکوں اور بھووں کے جو بال ہیں وہ چھوٹے اور سخت ہیں، جو داڑھی کے بال ہیں وہ الگ اپنا انداز رکھتے ہیں، اور جو انسان کے پورے بدن پر روئیں کی شکل میں ہے وہ اپنا ایک انداز رکھتے ہیں، اور جو مردوں کا رواں ہوتا ہے وہ دکھائی دیتا ہے، خواتین کا رواں نادیدہ ہوتا ہے۔ یہ تمام چیزیں ایک ترتیب کے ساتھ ہوئی ہے، فقط آپ اس کو چینج کر کے دیکھ لیں، تھوڑا سا چینج کر کے دیکھیں تو آپ کو لگے گا کہ انسان نہیں بلکہ جن بن جائے گا، ایک بھوت بن جائے گا۔ کیسے؟ آپ غور کریں کہ اگر پلکوں کے بال سر پہ لگا دیے جائیں، سر کے بال پلکوں میں لگا دیے جائیں تو انسان پلکوں کے بالوں میں کیسے کنگھی کرتا؟ سروں کے بال اگر پلکوں پہ لگتے ہیں تو وہ آنکھ سے نیچے آتے اور وہ دکھائی نہ دیتے، اور آپ دیکھیں کہ سر کے بال بڑھتے رہتے ہیں ہر ہفتے، پلکوں کے بال نہیں بڑھتے، بھاؤں کے بال نہیں بڑھتے، اگر بڑھتے بھی ہیں تو بہت کم بڑھتے ہیں۔ اگر پلکوں کے بال ہر ہفتے بڑھتے تو انسان کس طرح سے کاٹتا، پریشان ہو جاتا، وہ آنکھوں سے دیکھ نہ پاتا۔ اس کے بعد آپ غور کریں، داڑھی کے بال روئیں پہ لگا دیتے اور روئیں کے بال داڑھی پہ لگا دیتے، انسان نہ اچھا لگتا۔ تھوڑا سا اور چینجنگ کریے، جو مردوں کا رواں ہے وہ عورت کو ہوتا اور خواتین کا جو رواں ہے وہ مردوں کو ہوتا۔ آپ ایک چھوٹی سی چینجنگ کر کے آپ دیکھیں تو آپ کو محسوس ہوگا کہ یہ پورا نظام درہم برہم ہو جائے گا۔ یعنی یہ ساری چیزیں جو ہوئی ہے وہ ساری کی ساری ایک ترتیب کے ساتھ ہے، وہ نظام کے ساتھ ہے۔ جو لوگ نہیں سمجھتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ پوری کائنات خود بخود بن گئی ہے، ان کو کچھ نہیں پتا ہے۔ ان کو چاہیے کہ وہ غور و فکر کرے اور وہ کسی ڈاکٹر سے علاج کروائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔